पैदाइश 32 बाब। और याकूब ने भी अपनी राह ली और खुदा के फरिश्ते उसे मिले, और याकूब ने उनको देखकर कहा कि ये खुदा का लश्कर है, और उस जगह का नाम महनाइम रखा। और याकूब ने अपने आगे आगे कासिदों को अदूम के मुल्क को, जो शायर की सर जमीन में है, अपने भाई यीशु के पास भेजा और उनको हुक्म दिया कि तुम मेरे खुदावंद यीशु से ये कहना कि आपका बंदा याकूब कहता है कि मैं लाबन के यहाँ मुकीम था और अब तक वहीं रहा, और मेरे पास गाय बैल और गधे और भेड़ बकरियां और नौकर चाकर और लोंडियां हैं, और मैं अपने खुदावंद के पास इसलिए खबर भेजता हूँ कि मुझ पर आपके करम की नज़र हो। बस कासिद याकूब के पास लौट कर आए और कहने लगे कि हम तेरे भाई यीशु के पास गए थे, वो 400 आदमियों को साथ लेकर तेरी मुलाकात को आ रहा है। तब याकूब नहायत डर गया और परेशान हुआ, और उसने अपने साथ के लोगों और भेड़ बकरियों और गाय बैलों और ऊँटों के 2 गोल किए और सोचा कि अगर यीशु एक गोल पर आ पड़े और उसे मारे तो दूसरा गोल बचकर भाग जाएगा। और याकूब ने कहा, ऐ मेरे बाप इब्राहिम के खुदा और मेरे बाप इसहाक के खुदा, ऐ खुदावंद जिसने मुझे ये फरमाया कि तू अपने मुल्क को और अपने रिश्तेदारों के पास लौट जा, और मैं तेरे साथ भलाई करूँगा। मैं तेरी सब रहमतों और वफादारी के मुकाबला में जो तूने अपने बंदा के साथ बरती है बिल्कुल हेच हूँ, क्योंकि मैं सिर्फ अपनी लाठी लेकर इस यर्दन के पार गया था, और अब ऐसा हूँ कि मेरे 2 गौल हैं। मैं तेरी मिन्नत करता हूँ कि मुझे मेरे भाई यीशु के हाथ से बचा ले, क्योंकि मैं उससे डरता हूँ कि कहीं वो आकर मुझे और बच्चों को माँ समेत मार ना डाले। ये तेरा ही फरमान है कि मैं तेरे साथ ज़रूर भलाई करूँगा और तेरी नस्ल को दरिया की रेत की मानित बनाऊँगा, जो कसरत के सबब से गिनी नहीं जा सकती। और वो उस रात वहीं रहा, और जो उसके पास था उस में से अपने भाई यीशु के लिए ये नजराना लिया, 200 बकरियां और 20 बकरे, 200 बेड़े और 20 मेंढे, और 30 दूध देने वाली ऊँटनियाँ बच्चों समेत, और 40 गायें, और 10 बैल, 20 गधियाँ और 10 गधे, और उनको जुदा जुदा गोल करके नौकरों को सौंपा, और उनसे कहा कि तुम मेरे आगे आगे पार जाओ और गोलों को ज़रा दूर दूर रखना। और उसने सबसे अगले गोल के रखवाले को हुक्म दिया कि जब मेरा भाई यीशु मुझे मिले और तुझसे पूछे कि तू किस का नौकर है और कहा जाता है, और ये जानवर जो तेरे आगे आगे हैं किसके हैं, तू कहना कि ये तेरे खादम याकूब के हैं। ये नजराना है जो मेरे खुदावंद यीशु के लिए भेजा गया है, और वो खुद भी हमारे पीछे पीछे आ रहा है। और उसने दूसरे और तीसरे को और गोलों के सब रखवालों को हुक्म दिया कि जब यीशु तुमको मिले तो तुम यही बात कहना, और ये भी कहना कि तेरा खादम याकूब खुद भी हमारे पीछे पीछे आ रहा है। उसने ये सोचा कि मैं इस नजराना से जो मुझसे पहले वहां जाएगा उसे राजी कर लूं, तब उसका मुंह देखूंगा, शायद यूं वो मुझको कबूल करे। चुनाचे वो नजराना उसके आगे आगे पार गया, पर वो खुद उस रात अपने डेरे में रहा। और वो उसी रात उठा और अपनी दोनों बीवियों, दोनों लोंडियों और 11 बेटों को लेकर उनको यबूक के घाट से पार उतारा, और उनको लेकर नदी पार कराया और अपना सब कुछ पार भेज दिया। और याकूब अकेला रह गया, और पो फटने के वक्त तक एक शख्स वहां उससे कुश्ती लड़ता रहा। जब उसने देखा कि वो उस पर गालिब नहीं होता, तो उसकी रान को अंदर की तरफ से छुआ, और याकूब की रान की नस उसके साथ कुश्ती करने में चढ़ गई, और उसने कहा, मुझे जाने दे, क्योंकि पो फट चली। याकूब ने कहा कि जब तक तू मुझे बरकत ना दे मैं तुझे जाने नहीं दूंगा। तब उसने उससे पूछा कि तेरा क्या नाम है? उसने जवाब दिया, याकूब। उसने कहा कि तेरा नाम आगे को याकूब नहीं बल्कि इसराइल होगा,
کیونکہ تو نے خدا اور آدمیوں کے ساتھ زور آزمائی کی اور غالب ہوا۔ تب یعقوب نے اس سے کہا کہ میں تیری منت کرتا ہوں، تو مجھے اپنا نام بتا دے۔ اس نے کہا کہ تو میرا نام کیوں پوچھتا ہے؟ اور اس نے اسے وہاں برکت دی۔ اور یعقوب نے اس جگہ کا نام فنییل رکھا اور کہا کہ میں نے خدا کو روبرو دیکھا تو بھی میری جان بچی رہی۔ اور جب وہ فنییل سے گزر رہا تھا تو آفتاب طلوع ہوا اور وہ اپنی ران سے لنگڑاتا تھا۔ اسی سبب سے بنی اسرائیل اس نس کو جو ران میں اندر کی طرف ہے آج تک نہیں کھاتے، کیونکہ اس شخص نے یعقوب کی ران کی نس کو جو اندر کی طرف سے چڑھ گئی تھی چھو دیا تھا۔ پیدائش 33 باب۔ اور یعقوب نے اپنی آنکھیں اٹھا کر نظر کی اور کیا دیکھتا ہے کہ عیسو 400 آدمی ساتھ لیے چلا آ رہا ہے۔ تب اس نے لیا اور راکھل اور دونوں لونڈیوں کو بچے بانٹ دیے، اور لونڈیوں اور ان کے بچوں کو سب سے آگے اور لیا اور اس کے بچوں کو پیچھے، اور راکھل اور یوسف کو سب سے پیچھے رکھا، اور وہ خود ان کے آگے آگے چلا اور اپنے بھائی کے پاس پہنچتے پہنچتے 7 بار زمین پر جھکا، اور یسوع اس سے ملنے کو دوڑا اور اس سے بغل گیر ہوا اور اسے گلے لگایا اور چوما، اور وہ دونوں روئے۔ پھر اس نے آنکھیں اٹھائیں اور عورتوں اور بچوں کو دیکھا اور کہا کہ یہ تیرے ساتھ کون ہے؟ اس نے کہا یہ وہ بچے ہیں جو خدا نے تیرے خادم کو عنایت کیے ہیں۔ تب لونڈیاں اور ان کے بچے نزدیک آئے اور اپنے آپ کو جھکایا۔ پھر لیا اپنے بچوں کے ساتھ نزدیک آئی اور وہ جھکے۔ آخر کو یوسف اور راکھل پاس آئے اور انہوں نے اپنے آپ کو جھکایا۔ پھر اس نے کہا کہ اس بڑے گول سے جو مجھے ملا تیرا کیا مطلب ہے؟ اس نے کہا یہ کہ میں اپنے خداوند کی نظر میں مقبول ٹھہروں۔ تب یسوع نے کہا میرے پاس بہت ہے، سو اے میرے بھائی جو تیرا ہے وہ تیرا ہی رہے۔ یعقوب نے کہا نہیں، اگر مجھ پر تیرے کرم کی نظر ہوئی ہے تو میرا نذرانہ میرے ہاتھ سے قبول کر، کیونکہ میں نے تو تیرا منہ ایسا دیکھا جیسا کوئی خدا کا منہ دیکھتا ہے، اور تو مجھ سے راضی ہوا، سو میرا نذرانہ جو تیرے حضور پیش ہوا اسے قبول کر لے، کیونکہ خدا نے مجھ پر بڑا فضل کیا ہے اور میرے پاس سب کچھ ہے۔ غرض اس نے اسے مجبور کیا، تب اس نے اسے لے لیا، اور اس نے کہا کہ اب ہم کوچ کریں اور چل پڑیں، اور میں تیرے آگے آگے ہو لوں گا۔ اس نے اسے جواب دیا میرا خداوند جانتا ہے کہ میرے ساتھ نازک بچے اور دودھ پلانے والی بھیڑ بکریاں اور گائیں ہیں، اگر ان کو ایک دن بھی حد سے زیادہ ہنکائے تو سب بھیڑ بکریاں مر جائیں گی۔ سو میرا خداوند اپنے خادم سے پیشتر روانہ ہو جائے، اور میں چوپایوں اور بچوں کی رفتار کے مطابق آہستہ آہستہ چلتا ہوا اپنے خداوند کے پاس شائر میں آ جاؤں گا۔ تب یسوع نے کہا کہ مرضی ہو تو میں جو لوگ میرے ہمراہ ہیں ان میں سے تھوڑے تیرے ساتھ چھوڑتا ہوں۔ اس نے کہا اس کی کیا ضرورت ہے؟ میرے خداوند کی نظر کرم میرے لیے کافی ہے۔ تب یسوع اس روز الٹے پاؤں شائر کو لوٹا، اور یعقوب سفر کرتا ہوا اسکات میں آیا اور اپنے لیے ایک گھر بنایا اور اپنے چوپایوں کے لیے جھونپڑے کھڑے کیے۔ اسی سبب سے اس جگہ کا نام سکات پڑ گیا۔ اور یعقوب جب فدان ارام سے چلا تو ملک کنعان کے ایک شہر سکم کے نزدیک صحیح و سلامت پہنچا، اور اس شہر کے سامنے اپنے ڈیرے لگائے، اور زمین کے جس خطہ میں اس نے اپنا خیمہ کھڑا کیا تھا اسے اس نے سکم کے باپ حمور کے لڑکوں سے چاندی کے 100 سکے دے کر خرید لیا، اور اس نے وہاں ایک مذبح بنایا اور اس کا نام ایل الہ اسرائیل رکھا۔ پیدائش 34 باب۔ اور لیا کی بیٹی دینا جو یعقوب سے اس کے پیدا ہوئی تھی اس ملک کی لڑکیوں کے دیکھنے کو باہر گئی۔ تب اس ملک کے امیر حوی حمور کے بیٹے سکم نے اسے دیکھا اور اسے لے جا کر اس کے ساتھ مباشرت کی اور اسے ذلیل کیا، اور اس کا دل یعقوب کی بیٹی دینا سے لگ گیا، اور اس نے اس لڑکی سے عشق میں
मीठी मीठी बातें की और सिकम ने अपने बाप हमूर से कहा कि इस लड़की को मेरे लिए ब्याह ला दे। और याकूब को मालूम हुआ कि उसने उसकी बेटी दीना को बेहुरमत किया है, पर उसके बेटे चौपायों के साथ जंगल में थे, सो याकूब उनके आने तक चुपका रहा। तब सिकम का बाप हमूर निकलकर याकूब से बातचीत करने को उसके पास गया और याकूब के बेटे ये बात सुनते ही जंगल से आए। ये मर्द बड़े रंजीदा और गजबनाक थे, क्योंकि उसने जो याकूब की बेटी से मुबाशरत की तो बनी इसराइल में ऐसा मकरूह फेल किया जो हरगिज मुनासिब ना था। तब हमूर उनसे कहने लगा कि मेरा बेटा सिकम तुम्हारी बेटी को दिल से चाहता है, उसे उसके साथ ब्याह दो। हम तुमसे समझदियाना कर लो और अपनी बेटियां हमको दो और हमारी बेटियां आप लो, तो तुम हमारे साथ बसे रहोगे और ये मुल्क तुम्हारे सामने है। इसमें बोदो बाश और तिजारत करना और अपनी अपनी जायदादें खड़ी कर लेना। और सिकम ने इस लड़की के बाप और भाइयों से कहा कि मुझ पर बस तुम्हारे करम की नज़र हो जाए, फिर जो कुछ तुम मुझसे कहोगे मैं दूंगा। मैं तुम्हारे कहने के मुताबिक जितना मेहर और जहेज तुम मुझसे तलब करो दूंगा, लेकिन लड़की को मुझसे ब्याह दो। तब याकूब के बेटों ने इस सबब से कि उसने उनकी बहन दीना को बेहुरमत किया था, रियाज से सिकम और उसके बाप हमूर को जवाब दिया और कहने लगे कि हम ये नहीं कर सकते कि नामख्तून मर्द को अपनी बहन दें, क्योंकि इसमें हमारी बड़ी रुसवाई है। लेकिन जैसे हम हैं, अगर तुम वैसे ही हो जाओ कि तुम्हारे हर मर्द का खतना कर दिया जाए तो हम राज़ी हो जाएंगे और हम अपनी बेटियां तुम्हें देंगे और तुम्हारी बेटियां लेंगे और तुम्हारे साथ रहेंगे और हम सब एक कौम हो जाएंगे। और अगर तुम खतना कराने के लिए हमारी बात ना मानो तो हम अपनी लड़की लेकर चले जाएंगे। उनकी बातें हमूर और उसके बेटे सिकम को पसंद आई और उस जवान ने इस काम में ताख़ीर ना की, क्योंकि उसे याकूब की बेटी का इश्तियाक था और वो अपने बाप के सारे घराने में सबसे मोअज़्ज़ज़ था। फिर हमूर और उसका बेटा सिकम अपने शहर के फाटक पर गए और अपने शहर के लोगों से यूं गुफ्तगू करने लगे कि ये लोग हमसे मेल जोल रखते हैं, बस वो इस मुल्क में रह कर सौदागरी करें, क्योंकि इस मुल्क में उनके लिए बहुत गुंजाइश है और हम उनकी बेटियां लें और अपनी बेटियां उनको दें और वो भी हमारे साथ रहने और एक कौम बन जाने को राज़ी हैं, मगर फ़कत इस शर्त पर कि हम में से हर मर्द का खतना किया जाए जैसे उनका हुआ है। क्या उनके छुपाए और माल और सब जानवर हमारे ना हो जाएंगे? हम फ़कत उनकी मान ले और वो हमारे साथ रहने लगेंगे। तब उन सबों ने जो उसके शहर के फाटक से आया जाया करते थे हमूर और उसके बेटे सिकम की बात मानी, और जितने उसके शहर के फाटक से आमदोरफ्त करते थे उनमें से हर मर्द ने खतना कराया। और तीसरे दिन जब वो दर्द में मुब्तला थे तो यूं हुआ कि याकूब के बेटों में से दीना के दो भाई शमौन और लावी अपनी अपनी तलवार लेकर नागहान शहर पर आ पड़े और सब मर्दों को कत्ल किया और हमूर और उसके बेटे सिकम को भी तलवार से कत्ल कर डाला और सिकम के घराना से दीना को निकाल ले गए। और याकूब के बेटे मकतूलों पर आए और शहर को लूटा, इसलिए कि उन्होंने उनकी बहन को बेहुरमत किया था। उन्होंने उनकी भेड़ बकरियां और गाय बैल और गधे और जो कुछ शहर और खेत में था ले लिया और उनकी सब दौलत लूटी और उनके बच्चों और बीवियों को असीर कर लिया और जो कुछ घर में था सब लूट कसूट कर ले गए। तब याकूब ने शमौन और लावी से कहा कि तुमने मुझे कुड़ाया, क्योंकि तुमने मुझे इस मुल्क के बाशिंदों यानी केनानियों और फर्जियों में नफरत अंगेज बना दिया, क्योंकि मेरे साथ तो थोड़े ही आदमी हैं, सो वो मिलकर मेरे मुकाबला को आएंगे और मुझे कत्ल कर देंगे
اور میں اپنے گھرانے سمیت برباد ہو جاؤں گا۔ انہوں نے کہا، تو کیا اسے مناسب تھا کہ وہ ہماری بہن کے ساتھ قصبی کی طرح برتاؤ کرتا؟ پیدائش 35 باب۔ اور خدا نے یعقوب سے کہا کہ اٹھ بیتیل کو جا اور وہیں رہ، اور وہاں خدا کے لیے جو تجھے اس وقت دکھائی دیا جب تو اپنے بھائی عیسو کے پاس سے بھاگا جا رہا تھا، ایک مذبح بنا۔ تب یعقوب نے اپنے گھرانے اور اپنے سب ساتھیوں سے کہا کہ بیگانہ دیوتاؤں کو جو تمہارے درمیان ہیں دور کرو، اور طہارت کر کے اپنے کپڑے بدل ڈالو، اور آؤ ہم روانہ ہوں اور بیتیل کو جائیں، اور وہاں میں خدا کے لیے جس نے میری تنگی کے دن میری دعا قبول کی اور جس راہ میں چلا میرے ساتھ رہا، مذبح بناؤں گا۔ تب انہوں نے سب بیگانہ دیوتاؤں کو جو ان کے پاس تھے اور مندروں کو جو ان کے کانوں میں تھے یعقوب کو دے دیا، اور یعقوب نے ان کو اس بلوت کے درخت کے نیچے جو سکم کے نزدیک تھا دبا دیا، اور انہوں نے کوچ کیا، اور ان کے آس پاس کے شہروں پر ایسا بڑا خوف چھایا ہوا تھا کہ انہوں نے یعقوب کے بیٹوں کا پیچھا نہ کیا، اور یعقوب ان سب لوگوں سمیت جو اس کے ساتھ تھے لوز پہنچا۔ بیتیل یہی ہے اور ملک کے کنعان میں ہے، اور اس نے وہاں مذبح بنایا اور اس مقام کا نام ایل بیت ایل رکھا، کیونکہ جب وہ اپنے بھائی کے پاس سے بھاگا جا رہا تھا تو خدا وہیں اس پر ظاہر ہوا تھا۔ اور ربکا کی دایا دبورا مر گئی، اور وہ بیتیل کی اترائی میں بلوت کے درخت کے نیچے دفن ہوئی، اور اس بلوت کا نام الون بکوت رکھا گیا۔ اور یعقوب کے فدان ارام سے آنے کے بعد خدا اسے پھر دکھائی دیا اور اسے برکت بخشی، اور خدا نے اسے کہا کہ تیرا نام یعقوب ہے، تیرا نام آگے کو یعقوب نہ کہلائے گا بلکہ تیرا نام اسرائیل ہوگا۔ سو اس نے اس کا نام اسرائیل رکھا۔ پھر خدا نے اسے کہا کہ میں خدائے قادر مطلق ہوں، تو برومند ہو اور بہت ہو جا، تجھ سے ایک قوم بلکہ قوموں کے جتھے پیدا ہوں گے، اور بادشاہ تیرے صلب سے نکلیں گے، اور یہ ملک جو میں نے ابراہیم اور اسحاق کو دیا ہے سو تجھ کو دوں گا، اور تیرے بعد تیری نسل کو بھی یہی ملک دوں گا۔ اور خدا جس جگہ اس سے ہم کلام ہوا وہیں سے اس کے پاس سے اوپر چلا گیا۔ تب یعقوب نے اس جگہ جہاں وہ اس سے ہم کلام ہوا پتھر کا ایک ستون کھڑا کیا اور اس پر تپاون کیا اور تیل ڈالا، اور یعقوب نے اس مکان کا نام جہاں خدا اس سے ہم کلام ہوا بیتیل رکھا۔ اور وہ بیتیل سے چلے، اور افرات تھوڑی ہی دور رہ گیا تھا کہ راکھل کے درد ذیل لگا اور وضع حمل میں نہایت دقت ہوئی، اور جب وہ سخت درد میں مبتلا تھی تو دائی نے اس سے کہا، ڈر مت، اب کے بھی تیرے بیٹا ہی ہوگا۔ اور یوں ہوا کہ اس نے مرتے مرتے اس کا نام بنونی رکھا اور مر گئی، پر اس کے باپ نے اس کا نام بنیامین رکھا۔ اور راکھل مر گئی اور افرات یعنی بیت الحم کے راستہ میں دفن ہوئی، اور یعقوب نے اس کی قبر پر ایک ستون کھڑا کر دیا۔ راکھل کی قبر کا یہ ستون آج تک موجود ہے، اور اسرائیل کے آگے بڑھا اور عدت کے برج کی پرلی طرف اپنا ڈیرا لگایا، اور اسرائیل کے اس ملک میں رہتے ہوئے یوں ہوا کہ روبن نے جا کر اپنے باپ کی حرم بلہا سے مباشرت کی، اور اسرائیل کو یہ معلوم ہو گیا۔ اس وقت یعقوب کے 12 بیٹے تھے۔ لیا کے بیٹے یہ تھے، روبن یعقوب کا پہلوٹا، اور شمعون اور لاوی اور یہودا اور اشکار اور زبولون۔ اور راکھل کے بیٹے یوسف اور بنیامین تھے، اور راکھل کی لونڈی بلہا کے بیٹے دان اور نفتالی تھے، اور لیا کی لونڈی زلفا کے بیٹے جد اور آشر تھے۔ یہ سب یعقوب کے بیٹے ہیں جو فدان ارام میں پیدا ہوئے۔ اور یعقوب ممرے میں جو کریت اربا یعنی حبرون ہے جہاں ابراہیم اور اسحاق نے ڈیرا کیا تھا اپنے باپ اسحاق کے پاس آیا، اور اسحاق 180 برس کا ہوا۔ تب اسحاق نے دم چھوڑ دیا اور وفات پائی اور بوڑھا
اور پوری عمر کا ہو کر اپنے لوگوں میں جا ملا، اور اس کے بیٹوں یسوع اور یعقوب نے اسے دفن کیا۔